आगाज़ तेरे नाम से कार साज़े दो जहां, रहमत तेरी सबसे सिवा तू सबसे बढ़कर मेहरबां, ऐ मालिक रोज़े जज़ा हमको दिखा राह खुदा। मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात व दीगर नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं उस्ताद शकील अहमद आपके सामने। आज हमारा उन्वान है नोबल इनाम की कहानी। नोबल इनाम की कहानी। प्यारे बच्चों, आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि ये सबक नसर में लिखा गया। किस में लिखा गया है? नसर में लिखा गया। आप इस बात से भी बखूबी वाकिफ़ हैं कि नसर और नज़म में क्या फ़र्क है, जो हमने पढ़ा है। और इस कहानी में कुल 5 इक़्तिबासात हैं। कुल कितने इक़्तिबासात हैं? 5 इक़्तिबासात हैं। 5 इक़्तिबासात। इक़्तिबास लफ्ज़ जो है ये वाहिद है और इक़्तिबासात इसका जमा है। मेरे प्यारे बच्चों, क्या आपको कोई इनाम मिला है? कब मिला है? पिछले साल। मरहबा मरहबा। क्यों मिला है? यानी आपने कोई अच्छा कारनामा अंजाम दिया। आपने कोई अच्छा कारनामा अंजाम दिया। इसी तरह दुनिया में जो कोई शख्स, दुनिया में जो कोई इंसान, दुनिया में जो कोई फर्द अच्छा कारनामा अंजाम देता है तो उसको भी इनामात से नवाजा जाता है। तो उसको भी मुख्तलिफ इनामात से नवाजा जाता है। दुनिया में बहुत सारे इनामात दिए जाते हैं, लेकिन उन इनामात में सबसे मशहूर, सबसे मारूफ, सबसे अजीम एजाज नोबल इनाम है। क्या है? नोबल इनाम है, जिसको हम अंग्रेजी जुबान में नोबल प्राइज कहते हैं। नोबल प्राइज। और इस इनाम के जारी करने वाले डॉक्टर अल्फ्रेड नोबल थे। डॉक्टर अल्फ्रेड नोबल। डॉक्टर अल्फ्रेड नोबल इस इनाम के जारी करने वाले थे और उन्हीं के नाम पर यह इनाम नोबल प्राइज कहलाता। किन के नाम पर? डॉक्टर अल्फ्रेड नोबल के नाम पर। डॉक्टर अल्फ्रेड नोबल के नाम पर, जो एक मशहूर साइंसदान थे। जो एक मशहूर साइंसदान थे। फेमस साइंटिस्ट। फेमस साइंटिस्ट डॉक्टर अल्फ्रेड नोबल वो स्वीडन के रहने वाले थे। स्वीडन के रहने वाले थे। उनकी पैदाइश 21 अक्टूबर 1833 ईस्वी में हुई। उनकी पैदाइश 21 अक्टूबर 1833 में हुई और उनकी वफात और उनका इंतकाल 1896 ईस्वी में हुआ। 1896 1896 ईस्वी में हुआ। इटली में उनकी वफात हुई। मेरे प्यारे अजीज बच्चों, नोबेल प्राइज किस नाम पर दिया जाता है? नोबेल प्राइज किस नाम पर दिया जाता है? डॉक्टर अल्फ्रेड नोबल। यह इनाम हर साल अमन, अदब, फिजिक्स, केमिस्ट्री, अद्वियात और इक्तिसादियात में नुमाया कारनामों पर दिए जाते हैं। यह इनाम हर साल अमन, अदब, फिजिक्स, केमिस्ट्री, अद्वियात और इक्तिसादियात में नुमाया कारनामों पर दिए जाते हैं।
किस किस पर दिया जाता है? अमन, अदब, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इक्तिसादियात और अद्वियात, इन मौज़ूआत पर ये इनाम दिया जाता है। मेरे अजीज तलबा व तालिबात, दुनिया में जो लोग, दुनिया में जो इंसान, दुनिया में जो शख्स, दुनिया में जो फर्द अदब के मैदान में कोई बहुत ही अहम किताब लिखते हैं या साइंस या इक्तिसादियात के मैदान में कोई नुमाया काम करते हैं या दुनिया में अमन व अमान कायम करने के लिए या उसके सिलसिले में कोई बड़ी खिदमत अंजाम देने में कोई बड़ी खिदमत अंजाम देते हैं, वो नोबल इनाम के मुस्तहक करार पाते हैं। कौन कौन? दुनिया में जो लोग, दुनिया में जो इंसान, दुनिया में जो शख्स, दुनिया में जो फर्द अदब के मैदान में कोई बहुत ही अहम किताब लिखते हैं या साइंस या इक्तिसादियात के मैदान में कोई नुमाया काम करते हैं या दुनिया में अमन व अमान कायम करने के लिए या उसके सिलसिले में कोई बड़ी खिदमत अंजाम देते हैं, वो नोबल इनाम के मुस्तहक करार पाते हैं। अजीज तलबा व तालिबात, कौन लोग इस इनाम के मुस्तहक हैं? वो लोग जो अदब के मैदान में कोई बहुत ही अहम किताब लिखते हैं या साइंस या इक्तिसादियात के मैदान में कोई नुमाया काम करते हैं या दुनिया में अमन व अमान कायम करने के लिए उसके सिलसिले में कोई बड़ी खिदमत अंजाम देते हैं। अदब जो है, अमन में, अदब में, साइंस में, इक्तिसादियात में, केमिस्ट्री में या अद्वियात में नुमाया कारनामे अंजाम देने पर नोबल इनाम हासिल हो जाता है। लेकिन अदब जो है, अदब कहते हैं लिटरेचर को, अमन कहते हैं पीस को, फिजिक्स तो साइंस का एक शुबा है, केमिस्ट्री भी इसी का है, अद्वियात कहते हैं मेडिसिन को, इक्तिसाद कहते हैं इकोनॉमिक्स को। इन मौजूआत पर ये इनामात दिए जाते हैं। किस किस पर? अमन, अदब, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इक्तिसादियात और अद्वियात पर, यानी इन 6 मौजूआत पर यह इनामात दिया जाता है। क्या आपने रविंद्रनाथ टैगोर का नाम सुना? रविंद्रनाथ टैगोर वो हिंदुस्तान की अजीम शख्सियत थी। उन्होंने 1913 में एक किताब लिखी जिसका नाम गीतांजलि रखा। उस किताब का नाम क्या रखा? गीतांजलि। गीतांजलि किसने लिखी ये किताब? रविंद्रनाथ टैगोर ने। कब लिखी? 1913 ईस्वी में। अदब पर मुनहसर, तो उनको उस किताब पर उनको नोबल इनाम मिला। किसको मिला? मैंने बोला रविंद्रनाथ टैगोर को यह इनाम मिला, यानी टैगोर को अदब पर यह इनाम मिला। इसी तरह पिछले साल 1919 ईस्वी में अमन पर एक शख्स को यह इनाम मिला। उस शख्स का नाम है, उस हस्ती का नाम है अबी अहमद, जो इथियोपिया का प्राइम मिनिस्टर थे, जो इथियोपिया के प्राइम मिनिस्टर थे। उनको ये इनाम मिला किसमें? अमन में। इसी तरह साइंस के मैदान में हिंदुस्तान के मशहूर और मायानाज साइंसदान सीवी रमन को फिजिक्स में ये इनाम मिला। फिजिक्स में सीवी रमन को किसको मिला? सीवी रमन को। इसी तरह हिंदुस्तान के 1-2
سائنسدان کو یہ انعام ملا سائنس کے میدان میں ہی. ایک کا نام ہے ڈاکٹر چندر شیکھر اور دوسرے کا نام ہے ہرگوبند کھرانا. میرے عزیز طلباء و طالبات، سائنس کے میدان میں کس کس کو یہ انعام ملا؟ سی وی رمن کو فزکس میں یہ انعام ملا، ڈاکٹر چندر شیکھر کو، ہرگوبند کھرانا کو یہ انعام ملا. کیا آپ نے مدر ٹریسا کا نام سنا؟ اس کو بھی یہ انعام ملا، مدر ٹریسا کو. مدر ٹریسا. مدر ٹریسا کو انعام ملا. اس نے ہندوستان میں معذور بچوں اور کووڈ کے مریضوں کی خدمت کے لیے اپنی ساری زندگی وقف کی تھی تو اس کو یہ انعام ملا. اس نے ہندوستان میں معذور بچوں اور کووڈ کے مریضوں کی خدمت کے لیے اپنی ساری زندگی وقف کی تو اس کو یہ انعام ملا. کب ملا؟ 1979. اس کو مدر ٹریسا کو. آپ بخوبی بھی جانتے ہیں کہ پوری دنیا اس وقت کرونا وائرس نامی مرض میں مبتلا ہو چکی ہے. ابھی تک اس مرض کا علاج بھی نہیں ہوا. اگر کوئی ڈاکٹر یا اگر کوئی سائنٹسٹ، اگر کوئی سائنسداں اس مرض کا علاج کریں یا بتائیں تو ضرور اس انعام کا مستحق. کیونکہ ہم نے اور آپ نے ابھی پڑھا کہ ادویات میں بھی یہ انعامات دیا جاتا ہے. کس میں؟ ادویات میں بھی یہ انعامات دیا جاتا ہے. ادویات میں بھی انعامات دیے جاتے ہیں. عزیز طلباء و طالبات، یہ بات آپ دھیان سے سنیں کہ اس انعام کی خصوصیت ہے کہ دنیا کے کسی بھی شخص کو بلا امتیاز اور رنگ و نسل مل سکتا ہے. اور اس انعام کی رقم تقریباً 15 لاکھ روپیہ. 15 لاکھ روپیہ تقریباً 15 لاکھ روپیہ. اور اس انعام پر ہر سال کروڑوں روپیہ صرف ہوتا ہے. اور یہ انعام ایک میڈل کی صورت میں ہوتا ہے. کس کی صورت میں ہوتا ہے؟ ایک میڈل کی صورت میں ہوتا ہے جس پر الفریڈ نوبل کی تصویر عیاں ہوتی ہے. اور اس پر الفریڈ نوبل کی تصویر عیاں ہوتی ہے اس کے وسط میں. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ الفریڈ نوبل کے نام پر یہ دیا جاتا ہے. کس کے نام پر؟ الفریڈ نوبل کے نام پر دیا. اب آپ اپنی درسی کتاب کی طرف دیکھیں اور ہم ایک اقتباس پڑھیں اور الفریڈ نوبل کے متعلق مزید جانکاری حاصل کریں گے. آپ غور سے سنیں. الفریڈ نوبل کے والد ایک تاجر تھے جو الفریڈ کی پیدائش کے وقت دیوالیہ ہو گئے تھے. یوں تو وہ بہت پڑھے لکھے تھے اور ذہین تھے، مگر تجارت کا کوئی تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے رہی صحیح پونجی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. الفریڈ نوبل 9 برس کے ہوئے تو غریبی سے تنگ آ کر ان کے گھر والے وطن چھوڑنے پر مجبور ہو گئے اور وہ یورپ چلے گئے. یہ شہر روس الفریڈ نوبل 9 برس کے ہوئے تو غریبی سے تنگ آ کر ان کے گھر والے وطن چھوڑنے پر مجبور ہو گئے. وہ سینٹ پیٹرزبرگ چلے گئے. یہ شہر اس زمانے میں روس کا دارالسلطنت تھا. کچھ عرصے تک الفریڈ کی تعلیم گھر پر ہی ہوتی رہی. جب گھر کی مالی حالات اچھے ہو گئے تو وہ باقاعدہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے باہر گئے. انہوں نے یورپ کا دورہ کیا اور کئی زبانیں سیکھی. اس نے جرمنی سیکھی، اس نے سویڈش وہاں پر سیکھی، اس نے انگریزی وہاں پر سیکھی. وہ اپنے والد کے ساتھ سائنسی تجربات کرنے میں وقت گزارنے لگا. 29 سال کی عمر میں
وہ انجینئرنگ اور کیمسٹری میں ماہر ہو گئی. کس سال کی؟ اس وقت الفریڈ نوبل کی عمر کتنی تھی؟ 29 سال. جب وہ انجینئرنگ اور کیمسٹری میں ماہر ہو گئے انہوں نے نائٹرو گلسرین دریافت کیا. کیا دریافت کیا؟ نائٹرو گلسرین. اور نائٹرو گلسرین کی ملاوٹ سے انہوں نے ڈائنامائٹ ایجاد کیا. ڈائنامائٹ ایک قسم کا بارود ہے جس کی ذرا سی مقدار بڑے بڑے پہاڑوں کو منٹوں میں اڑا سکتا ہے. خود الفریڈ کے چھوٹے بھائی کی موت ڈائنامائٹ کا گولا پھٹنے سے ہوئی تھی. ایسی خطرناک چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا بے حد مشکل تھا، لیکن الفریڈ نے وہ تقریب بھی ڈھونڈ نکالی جس سے اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ حفاظت کے ساتھ لیا جا سکتا. الفریڈ نے ڈائنامائٹ کی ایجاد اس لیے نہیں کی کہ اسے جنگ میں استعمال کیا جائے اور انسانی بستیوں کو تباہ و برباد کیا جائے. اس ایجاد سے ان کا مقصد یہ تھا کہ پہاڑوں اور چٹانوں کو توڑ کر پتھر مہیا کیے جائیں اور کانوں سے دھات برآمد کیا جائے. الفریڈ کو جنگ سے بے حد نفرت تھی. کس کو جنگ سے بے حد نفرت تھی؟ الفریڈ کو جنگ سے بے حد نفرت تھی. بے حد نفرت تھی. ان کی دلی خواہش تھی کہ دنیا کی تمام قومیں آپس میں امن و امان سے رہیں. الفریڈ جس لڑکی سے شادی کرنا چاہتے تھے اس کا انتقال ہو گیا. الفریڈ جس لڑکی سے شادی کرنا چاہتے تھے اس کا انتقال ہو گیا. اس سانحے کے بعد انہوں نے اپنی ساری زندگی کی دولت نیک کاموں کے لیے وقف کر دی. کس نے اپنی زندگی کی ساری دولت نیک کاموں کے لیے وقف کر دی؟ ڈاکٹر الفریڈ نوبل نے. انہوں نے شادی نہیں کی اور یہ وصیت کی کہ ان کی آمدنی سے ہر سال انعامات دیے جائے. انعام واحد ہے، انعامات اس کی جمع ہے. لہذا ان کی وصیت کے مطابق ہر سال دنیا کے بڑے سائنسدانوں ادیب جمع ادبا ماہرین اقتصادیات اکانومی جو ہیں اور امن کے کام کرنے والوں کو یہ انعامات دیے جائیں. کن کو یہ انعامات دیے جائیں؟ دنیا کے بڑے بڑے سائنسدانوں، دنیا کے ادیبوں، دنیا کے ماہرین اقتصادیات اور امن کے لیے کام کرنے والوں کو یہ انعامات دیے. ہم نے ابھی کہا کہ نوبل پرائز جو ہیں یہ 6 موضوعات پر دیا جاتا ہے: امن، ادب، فزکس، کیمسٹری، اقتصادیات اور ادویات. میرے عزیز طلباء و طالبات، اب ہم کچھ معروضی سوالات جاننے کی کوشش کریں گے. نوبل پرائز کس کے نام پر دیا جاتا ہے؟ ڈاکٹر الفریڈ نوبل. نوبل پرائز کس کے نام پر دیا جاتا ہے؟ الفریڈ نوبل، ڈاکٹر الفریڈ نوبل. دوسرا، ہندوستان میں ادبی انعام کسے ملا؟ رابندر ناتھ ٹیگور کو. اور رابندر ناتھ ٹیگور نے کون سی کتاب لکھی جس پر اس کو انعام ملا؟ گیتانجلی پر ان کو انعام ملا. الفریڈ نوبل نے کیا دریافت کیا؟ نائٹرو گلسرین. الفریڈ نوبل نے کیا ایجاد کیا؟ ڈائنامائٹ. الفریڈ نوبل کی پیدائش کہاں ہوئی؟ سویڈن میں. الفریڈ نوبل کی وفات کہاں ہوئی؟ اٹلی میں. سی وی رمن، ڈاکٹر چندر شیکھر، ڈاکٹر ہرگوبند کھرانا کو کس موضوع پر انعام ملا؟ سائنس کے موضوع پر. ادب میں کس کو ملا؟ ڈاکٹر رابندر ناتھ ٹیگور کو. امن میں کس کو ملا؟ امن میں حال ہی میں 1919 میں ابی احمد کو ملا.
انشاءاللہ ہم دوسرے ویڈیو میں اسی موضوع کے متعلق مزید جانکاری حاصل کریں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا یہ لیکچر پسند بھی آیا ہوگا اور ساتھ ساتھ سمجھ بھی آیا ہوگا. انشاءاللہ دوسری ملاقات تک دیجیے اجازت. مع السلام، الی لقاء الخیر.